السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ, میں مالیگاؤں شہر سے مولانا شیخ محمد علقمہ بات کر رہا ہوں. الحمدللہ کچھ عرصے سے ہم نوجوانوں کو جہاں دین سکھا رہے ہیں وہاں پر بزنس کرنا بھی سکھا رہے ہیں, اور بزنس کے نت نئے ماڈلز جو دنیا میں سکسیس ہو رہے ہیں ان کی طرف نوجوانوں کو لانے کی پوری کوشش ہم لوگ کر رہے ہیں. اس میں جو ہے ای کامرس ہے, فری لانسنگ ہے, ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے, ڈیجیٹل اسکلز ہیں, ان کو نوجوانوں کو سکھانا اور نوجوانوں کو اس طرف لانا. آج میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں ای کامرس کے بارے میں. ای کامرس کا ایک بہت ہی شاندار, جاندار, مزیدار ہم کورس سٹارٹ کر رہے ہیں. ویڈیو آپ پورا دیکھیے گا, بیچ میں مت چھوڑیے گا. یہ آپ کے مستقبل, آپ کے بچوں کے مستقبل اور آپ کے گھر کی خوشحالی کے لیے بہت ضروری ہے. دیکھیے سب سے پہلی بات تو ای کامرس کیا ہے, بہت آسان زبان میں تیزی سے سمجھا رہا ہوں کہ ای کامرس پہ جیسے ہم دکان لگاتے ہیں مارکیٹ میں اپنے محلے میں, کرانے کی دکان ہے, چپل کی دکان ہے, کپڑے کی دکان ہے, بس اسی کو ہم جب آن لائن لے کر چلے جاتے ہیں اور آن لائن جب سیل کرتے ہیں تو اس کو ای کامرس کہتے ہیں. ای کامرس کے فائدے بینیفٹس کیا ہے, ای کامرس اور فزیکل جو ہم کاروبار کر رہے ہوتے ہیں ان میں فرق بھی بہت ہے اور فائدے بھی بہت ہیں. ای کامرس کا فائدہ یہ ہے کہ دیکھیے جب میں اپنے محلے میں اگر دکان لگاؤں گا تو مجھے کتنی سیل آئے گی, میں اپنے محلے میں اگر چپل بیچ رہا ہوں, جینس پینٹ بیچ رہا ہوں, گوگلز بیچ رہا ہوں تو مجھے کتنی سیل آ سکتی ہے روزانہ کی, کتنے لوگ لے رہے ہوں گے مجھ سے, 100, 150, 200. جیسے میں پرس بیچ رہا ہوں تو کتنے لوگ لیں گے, 100, 200, 150, بہت ہو گیا تو. لیکن جب ای کامرس پلیٹ فارم پر ہم آتے ہیں تو ہم پوری دنیا کو سیل کر سکتے ہیں, پوری دنیا کو اربوں لوگوں کو ہم بیچ سکتے ہیں. اگر پوری دنیا کو بیچنے کی کیپیسٹی نہیں ہے, بجٹ نہیں ہے تو آل انڈیا بیچ سکتے ہیں, ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو دے سکتے ہیں, روزانہ کی ہزاروں سیل لا سکتے ہیں اگر ہم چاہیں تو. یہ ای کامرس کا فائدہ ہوتا ہے. اور ای کامرس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں ہم عام طور پہ جب فزیکل کاروبار کرتے ہیں اس کی بہت سی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, دکان لگتی ہے, ٹھیک ہے, پھر لائٹنگ لگتی ہے, پھر ٹائم فکس ہے, صبح اتنے بجے سے اتنے بجے تک آپ کو دکان کھولنی ہوگی, اتنے بجے سے اتنے بجے تک بیٹھنا ہوگا, ڈیلی کرنا ہوگا. ای کامرس میں یہ سب نہیں ہوتا ہے, ای کامرس میں اپنے حساب سے مینج کرتے ہیں, ٹائم ہمارے حساب سے ہوتا ہے, دکان نہیں بھی ہے تو بھی چلے گا, آپ اپنے گھر سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں. بڑے سے بڑا ای کامرس پلیٹ فارم ہے, آپ اپنے گھر سے چلا سکتے ہیں. یہ ای کامرس ہوتا ہے. ای کامرس اس وقت جو ہے دنیا اس طرف آ رہی ہے بہت تیزی سے کہ ہم گھر بیٹھ کر جو چیزیں خریدیں. میں بھی زیادہ تر کوشش کرتا ہوں کہ میں گھر بیٹھ کر جو اپنی خریداری کروں, اس لیے کہ بازار میں دھکے کون کھائے گا, بازار میں آنے جانے کا خرچہ, آنے جانے کا وقت ایک لگتا ہے, پھر وہاں پہ 4 سے 6 دکانیں, یا ہم ہزاروں لوگوں کو, ہزاروں شاپس کو دیکھ سکتے ہیں کہ کون اچھا پروڈکٹ دے رہا ہے, کس کی کاسٹ ہمیں پسند آ رہی ہے, ہم اپنے حساب سے ڈیسائیڈ کر کے بیٹھے بیٹھے گھر پر جو ہے اپنا سامان منگا لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ چیز ہوتی ہے ای کامرس. تو جب ہم خریداری کر رہے ہیں تو ہم بیچتے کیوں نہیں ہیں, تو ہم سکھا رہے ہیں ای کامرس پلیٹ فارم کی مکمل ٹریننگ, اور وہ بھی دلی کے مشہور ٹرینر دانش ملک کے ذریعے سے, جو کہ فیس ہزاروں لیتے ہیں. اگر یہ کورس اگر ہم آفیشلی طور پہ اس کی فیس لینے جائیں تو 12 سے 15 ہزار روپے اس کی فیس ہوگی, لیکن ہم اس کو صرف 1100 روپے میں کرا رہے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں اپنے بزنس کو آگے بڑھانا تو آپ یہ کورس جوائن کر سکتے ہیں. اس کورس میں کیا سیکھیں گے, سب سے پہلے تو ای کامرس ویب سائٹ بنانا, پھر ای کامرس ویب سائٹ بنانے کے بعد پروڈکٹ ریسرچ کرنا کہ ہم کون سا پروڈکٹ بیچیں گے. میں شارٹ میں بتا رہا ہوں کون سا پروڈکٹ ہم بیچیں گے, اس کے اندر پروڈکٹ ڈومین جو ڈیمانڈ کون سی, ڈیمانڈ میں کون سا پروڈکٹ چل رہا ہے, پروڈکٹ سورسنگ کیسے ہوں گی, وننگ پروڈکٹس کیا ہوتے ہیں, کیسے ریسرچ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, پروڈکٹ ریسرچ شیٹ جو ہے وہ کیا چیز ہوتی ہے, پھر اس کے پروڈکٹ ریسرچ کے تعلق سے کچھ ٹولس ہوتے ہیں وہ ٹولس کیا ہوتے ہیں, ان کا یوز کیسے ہوتا ہے, پھر اسی طرح سے ہم جو ہے پروڈکٹ کو آؤٹ سورس کیسے کرتے ہیں, پھر اس کے بعد ہم پروڈکٹ کی کمپین کیسے چلائیں گے, اپنی ایڈ کیسے چلائیں گے, اگر ہمیں آل انڈیا بیچنا ہے تو آل انڈیا میں اس کی ایڈ کیسے چلاتے ہیں, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کیا ہوتی ہے, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے تھرو ایڈ کیسے رن کی جاتی ہے, آل ورلڈ اگر ایڈ کرنا ہے تو آل ورلڈ ہم کیسے چلائیں گے, شوپیفائی کیا ہے, شوپیفائی پہ بزنس کیسے کیا جاتا ہے, تھیم سیٹنگ کیا ہوتی ہے, بہت کچھ اس کے اندر جو ہے سکھایا جائے گا. تقریباً یہ 10 سے 15 دن کے قریب کا کورس ہوگا, اور اس کی فیس ہم لے رہے ہیں صرف 1100 روپے, جبکہ اس کی آفیشلی فیس 11 سے 12 ہزار روپے سے 15 ہزار تک ہو سکتی ہے بلکہ لی جاتی ہے. تو یہ ایک سنہری موقع ہے, گولڈن چانس ہے آپ کے لیے, آپ خود بھی کیجئے, اپنے بچوں کو لگائیے. آپ کے بچے جو 11ویں 12ویں میں بلکہ 9ویں میں ہیں, انگلش آتی ہے ان کو تھوڑی بہت جی, آپ یا کالج میں آپ کے نوجوان, تو ان کو سائٹ میں اس طرف لے کر آئیے. تو جہاں ہم کالج پہ لاکھوں روپیہ خرچہ کرتے ہیں, اگر آپ کے بچے یہاں پہ صحیح محنت کرتے ہیں تو آپ کو لاکھوں روپے بچ جائیں گے. ای کامرس پلیٹ فارم کی ٹریننگ بہت جلدی سٹارٹ ہو رہی ہے, اس کے لیے آپ رجسٹریشن کرا سکتے ہیں, لنک آپ کو جو ویڈیو کے ساتھ مل جائے گی. السلام علیکم.